बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हूं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। टंडो आदम रोज़नामा सियासी तकदीर लाहौर की 7वीं सालगिरह के मौका पर सांगर के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर एहसान अली शाह की जानब से अवामी प्रेस क्लब टंडो आदम में प्रोग्राम मुनक्कद किया गया, जिसमें सीनियर सहाफ़ी रियाज संजरानी, सीनियर सहाफ़ी वाहिद बख्श चन्ना, अवामी प्रेस क्लब के सदर मुमताज़ थीम, जनरल सेक्रेटरी रमज़ान शेख, नानक राम सेंजवानी, आज़ाद अनवर महवर, समाजी रहनुमा, अवामी इत्तेहाद के चेयरमैन आसिफ चंद्रगर समेत सहाफ़ी हजरात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। प्रोग्राम का आगाज़ बाकायदा तिलावत कलाम पाक से किया गया, जिसके बाद एहसान अली शाह ने सहाफ़ी हजरात के साथ मिलकर रोज़नामा सियासी तकदीर लाहौर की 7वीं सालगिरह का केक काटा, जो प्रोग्राम में मौजूद तमाम सहाफ़ियों में तकसीम किया गया। सियासी तकदीर लाहौर के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर एहसान अली शाह ने सहाफ़ियों को बताया, सियासी तकदीर एक निडर और बेबाक इदारा है जो मुसलसल 7 सालों से मुल्क पाकिस्तान के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। सियासी तकदीर अखबार एक खुली किताब की तरह है, जिसकी कारगुजारी किसी से ढकी छुपी नहीं। वह सियासतदानों का मकरू चेहरा भी अवाम के सामने लाता रहा है, चाहे वो जालिम सियासतदान पंजाब के चौधरियों के रूप में हो या फिर सिंध के वडेरों के रूप में। सियासी तकदीर हर किस्म के जालिम को बेनकाब करता रहा है। उन्होंने कहा कि जुल्म के कई रूप हैं। जुल्म असेंबली में बैठकर सियासतदानों के रूप में भी किया जाता है, थानों में बैठकर पुलिस के रूप में, वापटा में बैठकर लोड शेडिंग के रूप में, म्यूनसिपल में बैठकर गरीब आवाम की सुनवाई ना करने या सिफारशी लोगों को तरजीह देने के रूप में, सिविल अस्पताल में बैठकर गरीब की सुनवाई ना करने और सिफारशी कल्चर को तरजीह देने के रूप में भी किया जाता है। जनाब प्रेस क्लब रजिस्टर्ड मिंशराबाद के अहदेदारान की असिस्टेंट कमिश्नर मिंशराबाद से एक हंगामी मीटिंग। मिंशराबाद जनाब प्रेस क्लब रजिस्टर्ड मिंशराबाद के अहदेदारान की एक हंगामी मीटिंग असिस्टेंट कमिश्नर मिंशराबाद जनाब नशर रहमान लोधी से इनके दफ्तर में हुई, जिसमें बहुत से अहम अमूर पर गुफ्तगू हुई। ज़ेर बहस मामलों में एक अहम मामला ये था कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने मिंशराबाद पाकपतन रोड पर माड़ी चकुका से आगे सड़क का तशना तकमील मनसूबा, जिसकी लंबाई 9 किलोमीटर बताई जा रही है और जिसका टेंडर भी हो चुका था, इसे मुबैना तौर पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से कैंसिल करके इस मनसूबे को कहीं और मुंतकिल करने की खबरें चल रही हैं। असिस्टेंट कमिश्नर मिंशराबाद से इल्तमास की गई है कि वो इस सिलसिले में अपना किरदार अदा करें, क्योंकि इस मनसूबे की मनसूखी मिंशराबाद की आवाम के लिए एक अफसोसनाक खबर हो गई। जनाब असिस्टेंट कमिश्नर मिंशराबाद ने जनाब प्रेस क्लब मिंशराबाद की इस काविश को सराहा और अपने मस्बत किरदार का वादा किया। नौशहरा विरका से खबर शामिल करते हैं। तहसील रिपोर्टर डॉक्टर बशारत अली मुस्तफ़ाई की रिपोर्ट के मुताबिक मुस्तफ़ाई तहरीक सिटी नौशहरा विरका के अहदेदारान का इंतखाब फैसल खान सदर महल्ला शमाली मस्जिद, ज़ीशान मुख्तार सदर अलमुस्तफ़ा टाउन, जबकि अदील हैदर जनरल सेक्रेटरी मुंतहिब। तफसीलात के मुताबिक मुस्तफ़ाई तहरीक सिटी नौशहरा विरका का एक अहम इजलास ज़ेर सदारत मोहम्मद अबू बकर मुस्तफ़ाई मुनक्कद हुआ। इजलास में खसूसी तौर पर ज़िले सदर मोहम्मद इकबाल कासम, तहसील सदर मोहम्मद नवीद नूरी, हाफिज़ यूसुफ भट्टी, सिटी जनरल सेक्रेटरी शबीर खोकर समेत दीगर अहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। इजलास में इतफाक राय से फैसल खान शेरवानी को सदर महल्ला शमाली मस्जिद, जूनियर ज़ीशान मुख्तार को सदर अलमुस्तफ़ा टाउन और अदील हैदर को जनरल सेक्रेटरी अलमुस्तफ़ा टाउन नौशहरा विरका मुंतखब किया गया। बहावलपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे सैयद नईम शाह से। DHA बहावलपुर का रहीम यार खान में कामयाब रोड शो का इनकाद। DHA बहावलपुर की जानब से रहीम यार खान में रोड शो का इनकाद किया गया। तकरीब में हित्ते के नुमाया ज्वेलर्स, क्लॉथ मर्चेंट, वकला, बिल्डर्स, इन्वेस्टर हजरात, सिविल इंतजामिया समेत दीगर कारोबारी हल्कों ने शिरकत की। MPA चौधरी शफी तकरीब के मेहमान खसूसी रहे। डायरेक्टर मार्केटिंग ब्रिगेडियर अलमदार हुसैन ने DHA बहावलपुर के प्रीमियम प्रोजेक्ट आर्चर्ड इनक्लो के हवाले से आगाही दी। इसका कहना था कि आर्चर्ड इनक्लो न सिर्फ एक बेहतरीन रहायशी मनसूबा है, बल्कि एक मुनाफा बख्श सरमायाकारी के लिए बेहतरीन इंतखाब है। शोका ने आर्चर्ड इनक्लो की बरक रफ्तार तकमील और बैनुल अक़वामी मेयार की सहूलियात को सराहा। प्रोजेक्ट का बेल्ट 1 अगस्त को किया जाएगा, ताहम दरख्वास्तें जमा करवाने की आखिरी तारीख 25 जुलाई है। खबर है सरगोदा की तहसील साहिवाल से। तारीखी लाहौरी गेट की बहाली मुकम्मल। शहरियों की असिस्टेंट कमिश्नर आबिद शबीर लगारी को ज़बरदस्त खराज तहसीन। असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल आबिद शबीर लगारी ने कहा कि साहिवाल शहर की खूबसूरती में इजाफा न सिर्फ एक मिशन था, बल्कि डिप्टी कमिश्नर सरगोदा मोहम्मद वसीम की वाज़िह हदायत भी थी। तारीखी लाहौरी गेट जो कि 1856 में तामीर हुआ था, इसकी तज़ीन और आइश मुकम्मल करके इसकी असल हालत में बहाल कर दिया गया है। अवामी दिलचस्पी के पेश नज़र यहाँ सेल्फी पॉइंट और खसूसी लाइटिंग का भी
انتظام کیا گیا ہے۔ اس موقع پر منعقدہ افتتاحی تقریب میں سول سوسائٹی، بار ایسوسی ایشن اور پریس کلب کے نمائندوں نے شرکت کی۔ صدر بار ایسوسی ایشن رانا شکیل انجم، صدر پریس کلب حاجی ارشد شاکر، طارق محمود قاسمی، حسین صابر اوان، خواجہ عمر فاروق سمیت دیگر شرکا نے اسسٹنٹ کمشنر عابد شبیر لغاری کو خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا اور سراہا۔ تقریب کے شرکا کا کہنا تھا کہ عابد شبیر لغاری جیسے افسران عوام کے دلوں میں زندہ رہتے ہیں، ان کی خدمات تاریخ کا حصہ بن چکی ہیں۔ کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ سابق سینئر مشیر حکومت مرکزی رہنما پیپلز پارٹی چودھری ریاض کی آزاد حکومت ریاست جموں کشمیر کے وزیر ماحولیات عامر عبدالغفار لون کے گھر آمد۔ چودھری ریاض نے عامر عبدالغفار لون کے حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے پر مبارکباد دی، پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چودھری ریاض نے کہا کہ حج عمرہ بہت بڑی سعادت ہے، خوش نصیب ہیں وہ مسلمان جنہیں اللہ کریم اپنے گھر بار بار بلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہ سعادت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی زیارت صرف انہیں ہی نصیب ہوتی ہے جن کی اللہ تعالیٰ اور سرکار دو عالم حضرت محمد کی طرف سے بلاوا آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حج اور عمرہ کرنے کی تمنا اور حسرت ہر مسلمان کے دل میں موجود ہوتی ہے، مگر یہ سعادت صرف خوش نصیب لوگوں کے حصے میں ہی آتی ہے۔ چودھری ریاض نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ عامر عبدالغفار لون کا حج قبول فرمائے۔ بعد ازاں عامر عبدالغفار لون کے چودھری ریاض اور دیگر مہمانوں کو آب زمزم اور کھجوریں پیش کی گئی۔ شیخو پورہ زبیر احمد صدیقی سے اے ایس ایف سیما لیجنڈز کرکٹ لیگ سیزن 3 ٹرافی رونمائی کی رنگارنگ تقریب اے ایس کالج میں منعقد ہوئی۔ 2 سال قبل آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے مرحوم قائد شہید اعجاز خان کاکڑ کی یاد میں شروع ہونے والے لیجنڈز کرکٹ لیگ شیخو پورہ اب میگا ایونٹ کی صورت اختیار کر چکی ہے۔ سیزن 1 2023، سیزن 2 2024 کی کامیابی کے بعد جولائی 2025 میں سیزن 3 کا آغاز ہونے جا رہا ہے، جس میں ضلع بھر سے نجی سرکاری تعلیمی اداروں کے اساتذہ پر مشتمل 14 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ کرکٹ لیگ میں حصہ لینے والے اساتذہ اور اسکول مالکان میں کرکٹ لیگ کے حوالے سے بہت جوش و خروش پایا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز ٹیموں کی تشکیل کے لیے ڈرافٹنگ کا عمل اور ٹرافی کی رونمائی کی تقریب اے ایس کالج شیخو پورہ میں منعقد ہوئی، جس میں ضلع بھر سے نجی سرکاری تعلیمی اداروں کے اساتذہ، پروفیسر، چیئرمین لیگ سید محمد عباس، آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر کاشف ادیب جاودانی، سینٹرل پنجاب محمد فیاض مقصود مدنی اور اے ایس کالج ہیڈ آفس علی برکات سمیت ایپسما کے تحصیل صدر اور دیگر عہدیداران نے بھرپور شرکت کی۔ شرکا سے خطاب کرتے ہوئے علی برکات، کاشف ادیب جاودانی، محمد فیاض مقصود مدنی کا کہنا تھا کرکٹ لیگ شیخو پورہ میں پاکستان کی منفرد کرکٹ لیگ ہے، جس میں ضلع بھر سے صرف اساتذہ کرام حصہ لیتے ہیں اور کھیل کے میدان میں اپنے ہنر کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کا احسن اقدام ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مرغن نواز کے ویژن کے مطابق میاں چنو تلمبہ سترہ پنجاب کا تلمبہ UC 52 چگوتا پنجوتا چک نمبر 20-8 میں اسسٹنٹ مینیجر شیخ بلال، سپروائزر شراز افریدی کی زیر سرپرستی میں چک نمبر 20-8 میں صاف ستھرا پنجاب کے ورکر افتخار عثمان شاہد محمد رضا نے جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، کوڑا کرکٹ گلی گلی گھر گھر سمیت پورے گاؤں کو 4 چاند لگا دیے۔ صفائی ستھرائی پر اہل علاقہ کی جانب سے ٹیم ستھرا پنجاب کو خوب سراہا اور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈسٹرکٹ رپورٹر ملک انصر کھگ کی رپورٹ کے مطابق صاف ستھرا پنجاب پروگرام مظفر گڑھ میں ناکارہ۔ مظفر گڑھ کا جو مین جنگ روڈ ہے وہاں پر صفائی کی ناقص کارکردگی ہے۔ پورے روڈ پر جنگ موڑ سے لے کر پھاٹک تک تقریباً 1 یا 2 کوڑے دان موجود ہیں۔ شہری کوڑے کو روڈ یا پھر گلیوں میں ڈال دیتے ہیں اور پھر صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے اہلکار مظفر گڑھ جنگ روڈ پر دکانداروں کو بلیک میل کرتے ہیں، ان سے ناجائز جرمانہ وصول کرنے کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ کوڑے دان نہ ہونے کی وجہ سے کافی پریشانی ہوتی ہے اور صفائی بھی برقرار نہیں رہ سکتی۔ عوام اور انجمن تاجران جنگ روڈ کی ڈی سی صاحبہ مظفر گڑھ سے اپیل کرتے ہیں کہ اس معاملے کا نوٹس لے اور اس مسئلے کو حل کریں، کوڑے دان کی کمی کو پورا کیا جائے۔ جنگ روڈ مظفر گڑھ پر تمام بینک اور کافی میڈیکل کلینک موجود ہیں، کم از کم پورے روڈ پر موجود ہر یو ٹرن پر ایک کوڑے دان کا ہونا لازمی ہے تاکہ شہری اور دکاندار پریشان نہ ہو اور صفائی بھی برقرار رہے۔
خبر شامل کرتے ہیں سکر سے سٹی رپورٹر نیم گوری کی رپورٹ کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کی عظیم رہنما ملک کی پہلی منتخب خاتون وزیر اعظم اور شہید جمہوریت محترمہ بینظیر بھٹو کی 72ویں سالگرہ کے موقع پر ایک شاندار اور پرجوش تقریب وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں منعقد کی گئی، جس میں محترمہ کی سیاسی قومی خدمات کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ سالگرہ کی اس پروقار تقریب میں وزیر اعلیٰ سندھ کے خصوصی معاون وقار مہدی، اقلیتی ونگ سکھر کے جنرل سیکرٹری راج کمار ودھوانی، پارٹی کے منتخب ونگز کے عہدیداران، خواتین، نوجوان، بچے، کارکنان اور بڑی تعداد میں جیالوں نے شرکت کی۔ تقریب کا آغاز شہید بینظیر بھٹو کی جدوجہد، قربانیوں اور پاکستان کے لیے خدمات پر روشنی ڈالنے سے کیا گیا۔ مقررین نے کہا کہ شہید بینظیر بھٹو نے ہمیشہ عوامی خدمت، جمہوریت اور آئین کی بالادستی کے لیے آواز بلند کی اور اپنی جان کا نذرانہ دے کر ایک تاریخ رقم کی۔ تقریب میں شہید بینظیر بھٹو کی یاد میں 25 خصوصی کیک کاٹے گئے، جو ان کی 72ویں سالگرہ کی مناسبت سے علامتی طور پر تیار کیے گئے تھے۔ جیلوں کی جانب سے جے بھٹو اور بینظیر زندہ ہے کے پرجوش نعرے گونجتے رہے۔ پروگرام میں ثقافتی موسیقی، بینظیر بھٹو اور بھٹو خاندان کی تاریخی تصاویر کی نمائش اور پیپلز پارٹی کی جدوجہد پر مبنی ڈاکومنٹری ویڈیوز بھی دکھائی گئی۔ آخر میں شہید بینظیر بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو اور دیگر شہداء کے اظہار ثواب کے لیے دعائیں بھی کی گئی۔ تقریب کا مقصد نہ صرف محترمہ بینظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا، بلکہ نئی نسل کو ان کے نظریات، سیاسی فہم اور عوامی خدمات کے جذبے سے روشناس کرانا بھی تھا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔